پوچھیے ہیں منیش صاحب کے حالات. تم لوگ ٹھیک ہو؟ اللہ جی ٹھیک ٹھاک ہے. ہاں بولی کہ نہیں تک میں تھوڑی جی ادھر ہی. اور سناؤ خیر ہے؟ تو بھی ٹھیک ہے. سلام رکھنا رے سلام. ایک برو اور لے آ. السلام علیکم جی. امید کرنا تو سارے خیریت نال ہو. تسا تک رہو آکب جانی ٹی وی یوٹیوب چینل. اج جناب اساں جائے رہے ہیں جی ایک ولاگ اساں بنانا بیسیکلی. سارے ایک دوست ہے جی بکروال, انہاں اساں کے ایک تحفہ دینا. اور اس ولاگ وچ اساں تساں کے جناب دساں کہ اساں سفر بھی کرساں اور پھر اساں پہنچساں جڑا نا سارے دوست جڑے منیر بھائی انہوں کو پوچھساں. انہوں نے باقاعدہ اساں کی اج فون آیا کہ اچھو تساں اپنا تحفہ کھنی جاؤ. اساں اتھے جائے تو تساں کی دساں باقاعدہ. پہلے میں نہ کھنی سکنا کیونکہ ایک انمول چیز ہی ہے جڑی وہ اساں کی دسن. انہوں نے روایتی وہ چیز ہی ہے جڑی کہ بہت مشہور ہی ہے. اور اج جلنے ہاں تو ویڈیو کرنے ہاں سٹارٹ. ہاں جی ویورز, صبح صبح نا ٹائم اور اساں جناب اپنی منزل کی طرف ہوئی ہیں روانہ. چیک کری سکنے ہو کہ کافی جڑا سردی نا ٹائم ہے اور صبح صبح نا ٹائم بہت سردی ہونی کیونکہ دسمبر جڑا ہے وہ مسے مسے جناب نکلتا ہے اور جنوری سٹارٹ ہوئی ہے اور کافی زیادہ ٹھنڈ ہے اس ایریے وچ. سورج بھی ہلے صحیح طریقے نال نہیں نکلیا. موٹر سائیکل پر میں موبائل فون چایا ہوا ویڈیو جناب شوٹ کری رہا ہوں. ہاں جی بالکل تھوڑی جی ہوں دھوپ نکلتی تھوڑا جہا آسرا ہو گیا کیونکہ سردی جڑی ہے بہت زیادہ سی. بازار کھلنا شروع ہو گیا. اساں بہت صبح اتوں نکلتے ہیں کیونکہ جڑے ہم دو ساڑے پر آئے انہوں نے آنا سا کہ اساں کی مزید بھی کوئی کم ہے ادھر جانا ضروری. تسوں کوشش کریا کہ جلدی اچھو اور اساں جلدی کافی نیڑا ہی ہوں. ڈڈیال سو بھی کافی گیا اساں کی سفر کرنا اج اور اتھے جلدی تے تسوں کی جناب دساں کہ بکروال جڑے انہاں ساڑے اس نے کیا تحفہ رکھیا ہوا. ہلے بھی ٹھنڈ کافی محسوس ہونی پی جی. کہ سکنا سورج جڑا آیا جڑی تھوپی وہ اس دیا کرنا ہلکیاں ہلکیاں ہیں. فی الحال کافی صبح ہی ہے. ہاں جی ناظرین جیسا اساں کی دسیا سا کہ اساں منیر بھائی کول جاساں ساڑے واسطے انہاں کول ایک سپیشل گفٹ. آج اساں منیر صاحب کول پوچھی ہیں. منیر صاحب کے حالات تم لوگ ٹھیک ہو؟ بولی کہ نہیں تک میں تھوڑی جی ادھر ہی. اور سناؤ خیر ہے؟ تو بھی ٹھیک ہے. اچھا تو اج اساں جناب پوچھی ہیں تھوڑے جے دور انہاں نال جناب مہمان خانہ آیا اتھے اساں جا ساں تھوڑے جے انہاں نال ملاقات کر ساں اور تحفہ جڑا ہے اس نے نام ہلے بھی میں نہ دسنا تساں کی وہ توڑ پوچھ ساں اور تساں کی جناب اس نے نال تعارف کرا ساں ملا ساں. سلام رکھنا رے سلام. ایک برو اور لے آ. بالکل سیم وہ چیز بن جائے تو کیا نا. بچو سر گالی کو ہاں تو کیا نا چاہیے. منیر بھائی نالو تھوڑے بھر اچھی رو. ہاں جی ناظرین بالآخر جڑا سارا تحفہ سا منیر بھائی طرفوں کہڑے الفاظ ہون جس کا شکریہ ادا ہوا ہے. انتہائی زیادہ خوشی ہوئی سارے بھرا سے ایک زبان ہوئی سی انہوں نے انہیں آخیا سا پیار محبت نال کہ تسا کی یہ تحفہ ساڑے تک ضرور مل سی. انہوں نے جناب گل ہی ہوئی سی مختصر جی انہوں نے ویڈیو بنائی سی سارے علاقے سے گئے سے تے اے جڑا تحفہ آیا نا انہوں نے لداخی نسل نہ جناب کتے نہ بچا لکھان روپیہ لائی جڑو کہنے ہم نہیں دینا لکھ روپیہ لے بچہ کچھ نہیں دینا بکری لینا چاہتے نا بچہ کچھ نہیں دینا بات اس نال مہمان ہوئی سی میں آیا رہا بالکل ماشاء اللہ جی بڑے سارے انہوں مان رکھا ساری گلا اور بڑی پیار محبت ملیا. تو ان شاء اللہ جتنے انہیں کی ساری ضرورت پی
ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਨੇਕ ਖੁਆਇਸ਼ਾਂ ਅਤੇ ਨੇਕ ਦੁਆਵਾਂ ਹੀ ਆ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਆਬਾਦ ਰਹਿਣ ਜੀ। ਮੇਰੀ ਬਾਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਲਦੀ ਅਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਹੁਣ ਖਾਸ ਖਾਣਾ ਖਾਣਾ ਤੋਹਫਾ ਮਿਲੀ ਗਿਆ ਜੀ ਲੱਦਾਖੀ ਨਸਲ ਇਸਦੀ ਮਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰਾਉਣ ਜੀ ਪਹਿਲੀ ਇਸਦੀ ਮਾਂ ਜੀ ਬਚਾਓ ਜੀ।